सोवियत यूनियन की एक B-59 सबमरीन कैरेबियन सी में अमेरिका से सिर्फ चंद किलोमीटर दूर पानी के अंदर छुपी हुई हमला करने के लिए बिल्कुल तैयार थी। तभी यूएस नेवी को मालूम पड़ गया और उन्होंने सबमरीन को ऊपर लाने के लिए छोटे बॉम्ब्स पानी के अंदर फेंके। सोवियत सबमरीन, जिसका हजारों किलोमीटर दूर हेडक्वार्टर से कांटेक्ट भी टूट चुका था, उसके कैप्टन को लगा कि शायद जंग छिड़ गई है और अब न्यूक्लियर टॉर्पेडो मिसाइल फायर करने का वक्त आ चुका है। ये वो वक्त था जब यूएस और सोवियत के दरमियान टेंशन्स हद से ज्यादा बढ़ चुकी थी और दोनों कंट्रीज के हजारों न्यूक्लियर मिसाइल्स सिर्फ एक बटन प्रेस की दूरी पर थे। सोवियत सबमरीन के कैप्टन अभी न्यूक्लियर मिसाइल का बटन दबाने ही वाले थे कि अचानक कुछ ऐसा हुआ जिसने इस दुनिया को तबाह होने से बचा लिया। नाजरीन, ये वाकया इतिहास के उन 12 दिनों के दरमियान पेश आया था जब अमेरिका और सोवियत की कोल्ड वॉर काबू से बाहर हो रही थी। हुआ कुछ यूं था कि वर्ल्ड वॉर 2 में पूरी दुनिया ने हिरोशिमा और नागासाकी पर न्यूक्लियर हमले के साइड इफेक्ट्स और अमेरिका की खतरनाक शक्ल भी देख ली थी। अमेरिका की पावर को अगर कोई टक्कर दे सकता था तो वो था सोवियत यूनियन, क्योंकि वर्ल्ड वॉर 2 के फौरन बाद सोवियत यूनियन वो दूसरी कंट्री थी जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल करने में कामयाब हो चुकी थी। उन्होंने कई न्यूक्लियर टेस्ट करके इनडायरेक्टली अमेरिका को इशारा दे दिया था कि हम जापान नहीं है जो हमलों के नतीजे में चुप करके बैठ जाएं। ये वो दौर था जब अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान कोल्ड वॉर चल रही थी। दोनों कंट्रीज एक दूसरे के खिलाफ अपने न्यूक्लियर वेपन्स को हर वक्त तैयार रखती थी, फिर चाहे हमला जमीन से करना हो, हवा से या फिर समंदर से। दुनिया को अच्छी तरह मालूम था कि दोनों में से अगर किसी एक ने भी न्यूक्लियर अटैक में पहल की तो अगली कंट्री भी उसका जवाब न्यूक्लियर मिसाइल से ही देगी और इसके नतीजे में होने वाली तबाही जापान के न्यूक्लियर हमलों से काफी ज्यादा भयानक होगी। इतनी ज्यादा कि ऐसा माना जा रहा था कि शायद दुनिया में से इंसानों की 70% पॉपुलेशन इसकी नजर हो जाएगी। इन हमलों को और ज्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए अमेरिकन और सोवियत बॉम्बर एयरक्राफ्ट्स हर वक्त हवा में रहते थे। उनकी न्यूक्लियर सबमरीन्स भी इंटरनेशनल वाटर्स में एक दूसरे से छुपकर सिर्फ एक इशारे का वेट करती थी। इसके अलावा अमेरिका ने अपने न्यूक्लियर वेपन्स टर्की और इटली में भी इंस्टॉल कर दिए, क्योंकि ये दोनों कंट्रीज नेटो अलाई थी और सोवियत यूनियन के बॉर्डर से बहुत करीब भी थी। इससे अमेरिका की पोजीशन ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई, क्योंकि यहाँ से सोवियत यूनियन के वेस्टर्न पार्ट को अटैक करना मजीद आसान होगा। पर जब ये खबर सोवियत यूनियन को मिली तो उन्होंने भी अपने न्यूक्लियर वेपन्स को अमेरिका के करीब इंस्टॉल करने का फैसला किया। इस काम के लिए सबसे बेस्ट स्पॉट और कोई नहीं बल्कि अमेरिका से सिर्फ 200 किलोमीटर साउथ ईस्ट में वाक़े क्यूबा आइलैंड था। उस वक्त क्यूबा में प्रो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी जो अमेरिका को किसी भी सूरत हजम नहीं हो रही थी। अमेरिका की नज़र में क्यूबा सोवियत यूनियन का अलाई था, क्योंकि सोवियत यूनियन ही असल में कम्युनिज्म का गढ़ था। कम्युनिज्म का मतलब है कि सारे बिजनेसेस गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहेंगे और सबको उसका इक्वल हिस्सा मिलेगा, यानी समाज में अमीर या गरीब जैसी क्लासेस नहीं बन पाएंगी। जबकि अमेरिका चाहता था कि पूरी दुनिया में कैपिटलिस्ट सिस्टम चले, एक तरह की फ्री मार्केट हो, जो चाहे बिजनेस करे और अपना प्रॉफिट जनरेट करे। अमेरिका अपने बराबर में क्यूबा पर हमला करके वहाँ भी कैपिटलिस्ट निजाम लाना चाहता था, लेकिन क्यूबन प्रेसिडेंट फिडेल कैस्ट्रो को सोवियत यूनियन की सपोर्ट हासिल थी, जो क्यूबा को वेपन्स भी सप्लाई किया करते थे। पर क्यूबा के साथ अच्छे रिलेशंस बनाने की आड़ में सोवियत यूनियन कुछ और ही सोच रहा था। उस वक्त के सोवियत प्रेसिडेंट निकिता क्रश्चेव ने क्यूबन प्रेसिडेंट फिडेल कैस्ट्रो के साथ एक सीक्रेट डील क्रैक की, जिसमें ये तय पाया कि सोवियत यूनियन अपने इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स ICBM क्यूबा में इंस्टॉल करेगा और इसके बदले में वो क्यूबा को अमेरिका के हमले से भी बचाएगा। लेकिन इसका दूसरा फायदा ये था कि इस बहाने अब सोवियत न्यूक्लियर वॉरहेड्स साउथ अमेरिकन रीजन को भी आसानी से हिट कर सकेंगे। इस डील की किसी को कानो कान खबर तक नहीं पड़ी और सोवियत यूनियन ने टॉप सीक्रेट अंदाज में अपने ICBMs क्यूबा की मुख्तलिफ लोकेशंस पर इंस्टॉल करना शुरू कर दिए। पर यह खबर अफवाह बनकर पूरे अमेरिका में फैल चुकी थी।
لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا کہ فلوریڈا سے صرف 200 کلومیٹر دور کیوبا میں سوویت نیوکلیئر میزائلز انسٹال کیے جا چکے ہیں۔ وائٹ ہاؤس نے ان تمام خبروں کی تردید کی اور 1962 کے اسٹیٹ الیکشن کیمپین کے دوران لوگوں کو یہ یقین دلایا گیا کہ یہ تمام خبریں بے بنیاد ہیں۔ پر اس کی سچائی جاننے کی کھوج میں یو ایس ایئر فورس کے U-2 اسپائی پلین کو استعمال کیا گیا۔ اسپائی پلین نے کیوبا آئی لینڈ کے اوپر سے تصویریں کیپچر کی جن میں صاف صاف میڈیم رینج R-12 اور انٹرمیڈیٹ رینج R-14 بیلسٹک میزائل فیسلٹیز کو دیکھا گیا۔ یہ فوٹوگرافز اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کافی تھیں کہ سوویت یونین امریکہ کے ساؤتھ ایسٹ پارٹ کے خلاف گھیرا تنگ کر چکا ہے۔ یہ خبر امریکن پریزیڈنٹ جان ایف کینیڈی پر بجلی بن کر گری اور انہوں نے کیوبا، جس کے اوپر امریکہ کو ویسے ہی بہت غصہ تھا، کو سبق سکھانے کے لیے وہاں ایئر اسٹرائکس کرنے کا فیصلہ کیا۔ پلان یہ تھا کہ ایئر اسٹرائکس کر کے پہلے سوویت ICBMs کو ڈسٹروائے کیا جائے گا اور پھر فل فورس کے ساتھ کیوبا پر قبضہ کر لیا جائے گا، جو کہ کافی پہلے سے ڈیو تھا۔ امریکن پریزیڈنٹ کا یہ پلان اصل میں ورلڈ وار 3 کو دعوت دینے کے برابر تھا، کیونکہ کیوبا میں سوویت میزائلز پر حملہ اصل میں سوویت یونین پر حملہ کنسیڈر کیا جائے گا، اور اگر ایسا ہوا تو دونوں طرف سے نیوکلیئر وار چھڑ جائے گی جس کو پھر کنٹرول کرنا کسی کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ دوسری طرف جب سوویت یونین کو امریکہ کے ارادوں کا پتہ چلا تو انہوں نے حملے کا جواب دینے کے لیے اپنی کمر کس لی۔ اس تیاری میں ایک سوویت B-59 نیوکلیئر سب مرین بھی تھی جس کا ذکر اس ویڈیو کی شروعات میں کیا گیا تھا۔ اس کو کیوبا کے قریب کیریبین سی کی گہرائی میں چھپے رہنے کا آرڈر ملا تھا۔ سب مرین کے کریو کو فل اتھارٹی تھی کہ اگر جنگ چھڑ جائے تو نیوکلیئر ٹارپیڈو میزائل لانچ کرنے کے لیے ماسکو سے پرمیشن لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ یو ایس نیوی کی نظر سے چھپ کر پانی کی اتنی گہرائی میں جا چکی تھی کہ ان کا ماسکو سے ریڈیو کانٹیکٹ بھی ٹوٹ چکا تھا۔ لگے ہاتھ یو ایس نیوی کو بھی سوویت سب مرین کے کیریبین میں ہونے کا شک ہو گیا۔ انہوں نے اس لوکیشن میں چھوٹے چھوٹے بامز پھینک کر سب مرین کو اشارہ دیا کہ وہ اوپر آ کر اپنی آئیڈینٹیفیکیشن کروائیں۔ یو ایس نیوی کی جانب سے پھینکے گئے یہ بامز اصل میں سگنلنگ ڈیپتھ چارجز تھے۔ یہ اینٹی سب مرین ویپن ہوتا ہے جو اگر اس کے قریب پھٹے تو پوری سب مرین کو بھی تباہ کر سکتا ہے۔ سوویت B-59 کے اندر موجود کیپٹن، جن کا ویسے ہی ماسکو سے کانٹیکٹ ٹوٹ چکا تھا، انہوں نے سمجھا کہ شاید جنگ چھڑ چکی ہے اور اب نیوکلیئر ٹارپیڈو میزائل فائر کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ بے شک کریو کو فل اتھارٹی تو تھی، لیکن نیوکلیئر کا بٹن پریس کرنے سے پہلے سب مرین میں موجود تینوں آفیسرز کی رضامندی بہت ضروری تھی۔ 3 میں سے 2 آفیسرز اس حق میں تھے کہ نیوکلیئر ٹارپیڈو میزائل فائر کر دینا چاہیے، جبکہ ایک آفیسر اس حملے کے حق میں نہیں تھے۔ ایگزیکٹو آفیسر وسیلی آرکیپوف تھے تو B-59 کے سیکنڈ ان کمانڈ، لیکن انہوں نے باقی دونوں آفیسرز کے خلاف جانے کا فیصلہ کیا اور اسی بیچ ان تینوں میں بحث چھڑ گئی۔ آرکیپوف کا کہنا تھا کہ نیوکلیئر میزائل فائر کرنا بہت رسکی ہے، جبکہ ان کے پاس جنگ اسٹارٹ ہونے کی کوئی کنفرمیشن بھی نہیں ہے۔ کئی منٹوں تک یہ بحث چلتی رہی اور اس کے بعد فیصلہ ہوا کہ B-59 کو سرفیس پہ لے جا کر پہلے ماسکو سے کانٹیکٹ بحال کیا جائے تاکہ اصل سچویشن کا اندازہ لگ سکے۔ جس وقت B-59 سب مرین میں یہ سارا واقعہ چل رہا تھا، اسی وقت اس بڑھتی ہوئی ٹینشن کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے رشین اور امریکن پریزیڈنٹ کی میٹنگ ہوئی، جس میں یہ طے پایا کہ سوویت کیوبا سے اپنے نیوکلیئر میزائلز واپس تو منگا لے گا، لیکن صرف اس شرط پر کہ بعد میں امریکہ کیوبا پر قبضہ نہیں کرے گا۔ یہ تو ڈیل تھی جو پبلک کے سامنے رکھی گئی، لیکن بعد میں معلوم پڑا کہ امریکہ نے چپکے سے اس بات پر بھی حامی بھر لی تھی کہ وہ اٹلی اور ٹرکی سے بھی اپنے نیوکلیئر میزائلز کو ہٹائیں گے۔ 12 دنوں تک چلنے والی اس ٹینشن کو آج دنیا کیوبن میزائل کرائسس کے نام سے جانتی ہے۔ ان 12 دنوں تک ٹینشنز اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی کہ دونوں کنٹریز نے اپنے نیوکلیئر میزائل اسپیس تک بھیج دیے تھے، جس کا مطلب تھا کہ اگر ہم بچ گئے اور وار اسٹارٹ نہیں ہوئی تو ان میزائلز کو اسپیس میں ہی پھاڑ دیا جائے گا، اور اگر ہم نہیں بچے تو یہ میزائل سیدھا اپنے ٹارگٹ پر آ کر گریں گے۔
لیکن کیونکہ یہ کرائسس اب ختم ہو چکا تھا تو ان نیوکلیئر میزائلز کو اسپیس میں ہی پھاڑ دیا گیا۔ ادھر B-59 سب مرین جب کیریبین کے سرفیس پہ پہنچی تو انہوں نے ماسکو سے کانٹیکٹ کیا، جس پر ان کو واپس سوویت یونین جانے کا آرڈر دیا گیا۔ ہسٹورینز کا ماننا ہے کہ ایگزیکٹو آفیسر واسیلی آرکیپوو دنیا کے وہ شخص رہے ہیں جن کے اس تاریخ ساز فیصلے کی وجہ سے ہی آج ہم دنیا میں جی پا رہے ہیں، ورنہ یہ نیوکلیئر وار اتنی شدید ہوتی کہ شاید اس دنیا میں انسانوں کا نام و نشان بھی نہیں رہتا۔